ज़िंदगी का लेसन जो लर्न किया है कि माजूरी जिस्मानी नहीं ज़हनी होती है, ठीक है। जब मैं 10 साल का 11 साल का था तो उस वक़्त जब डॉक्टरों के सामने पहली दफ़ा ये मसला डिस्कस हुआ तो उन्होंने ज़ाहिर है मुझे मना किया कि आपने मगरिब के बाद अंधेरे के अंदर बाहर नहीं निकलना। की रोशनी से तो महरूम हैं, लेकिन उसके बावजूद सैकड़ों लोग आपके सामने बैठे होते हैं। आप उनको उनका जो काम है, जो मिशन है, वो बता रहे होते हैं कि आप इस मिशन के तहत अपने अदारों को, अपने स्कूल के जो बच्चे हैं उनको टॉप पोजीशन के ऊपर लेकर जा सकते हैं। लेकिन अगर मैं उनकी बताई हुई बातों को अपने पाँव की ज़ंजीर बना लेता तो 16 साल की उम्र में मेरे वालिद जो इस दुनिया से चले गए और मुझे अपने फ़ाइनेंशियल इश्यूज़ को भी सेटल डाउन करना था, तो अगर मैं अपने पाँव में ये बेड़ियाँ बांध के बैठा रहता तो आज मैं ज़िंदगी के अंदर कोई मुकाम हासिल ना कर सकता। तकरीबन 30,000 से ज़्यादा टीचर्स होंगे जिनको पूरे पाकिस्तान के अंदर मैं ट्रेनिंग दे चुका हूँ। 1000 से ज़्यादा ट्रेनर्स की टीम होंगी जिनको अल्हम्दुलिल्लाह डेवलप कर चुके हैं। 10,000 प्लस मैनेजमेंट के लोग होंगे जो पूरे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ इदारों के अंदर काम करते हैं, स्कूल लीडरशिप के डायरेक्टर्स, ये सारे। बड़ी वजह ये है कि हमने तालीम और तरबियत जो दोनों ही ज़रूरत थी इस माशरे की उठान के लिए उनको इग्नोर किया। क्लासरूम की शक्ल में जो मिनी पाकिस्तान मेरे और आपके पास मौजूद है उस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। ये बहसीयत सरबराह इदारा हमारा फ़र्ज़ भी है और इस मिट्टी का कर्ज़ भी है, तो हमें फ़र्ज़ को भी पहचानना है और इस कर्ज़ को भी अदा करना है। सब तक डिजिटल न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नदीम चौधरी, और आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी तारीफ़ के मुताज नहीं। न सिर्फ पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर, हर जगह पर ये अपनी जो तारीफ़ है वो ख़ुद बनाते हैं। मेरी मुराद आफाक ट्रेनिंग डेवलपमेंट रिसर्च के जो मैनेजर हैं आसम हबीब भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो आसम हबीब साहब, आपका शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। सबसे पहला सवाल मेरा यह है कि आफाक है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं नदीम साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं आप लोगों से बात कर सकूँ। आफाक बुनियादी तौर पर एक NGO है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, और इसका मकसद ये है कि हम अदारों के अंदर जो प्राइवेट स्कूल हैं हुसूसन उनमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर कर सकें। और इसी मकसद के लिए आफाक जो है करिकुलम डेवलपमेंट हो, टीचिंग एंड लर्निंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हों या स्कूल के सिस्टम से रिलेटेड कोई भी एरिया हो तो उसमें तमाम एरियाज़ के हवाले से सोल्यूशन प्रोवाइड करता है। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट आफाक का एक मुस्तकिल फ़ीचर है। इसके अलावा कैरियर काउंसलिंग एंड गाइडेंस है, चिल्ड्रन लिटरेचर के ऊपर चीज़ों को डेवलप किया जाता है। तो ये तकरीबन 98 से ऑनवर्ड अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 50,000 के करीब स्कूल्स होंगे जो पूरे पाकिस्तान के अंदर आफाक के मुख्तलिफ सर्विसेज को ले रहे हैं, और एक लाखों के अंदर असातिज़ा हैं कि जो ट्रेनिंग के प्रोसेस से गुजर चुके हैं। आसिम हबीब भट्ट साहब, यहाँ पर हमने अब देखा कि आप आंखों की रोशनी से तो महरूम हैं, लेकिन उसके बावजूद सैकड़ों लोग आपके सामने बैठे होते हैं और आप उनको ट्रेनिंग दे रहे होते हैं, उनको वो मिशन बता रहे होते हैं जिसके ऊपर वो काम करके अपने अदारों को बेहतरी की तरफ लेकर जा सकते हैं। अगर देखा जाए तो जिनके पास आंखों की रोशनी या सब कुछ होने के बावजूद वो इन चीज़ों के ऊपर उस तरह काम नहीं कर रहे होते, लेकिन अल्लाह ताला ने आपके अंदर एक ख़ास खसीयत रखी हुई है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग बैठे होते हैं और आप उनको उनका जो काम है, जो मिशन है, वो बता रहे होते हैं कि आप इस मिशन के तहत अपने अदारों को, अपने स्कूल के जो बच्चे हैं उनको टॉप पोजीशन के ऊपर लेकर जा सकते हैं। देखिए, पहली तो बात ये है कि इसमें ज़ाहिर अल्लाह ताला की एक तक़सीम है, लेकिन आज तक अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने आप को माज़ूर नहीं समझा, ठीक है। और मैं ये समझता हूँ कि माज़ूरी इंसान की जिस्मानी नहीं बल्कि ज़हनी होती है। हमारे अंदर की जो चीज़ें रुकावट बन जाती हैं वो हमारी तरक्की के रास्ते में सबसे बड़ी दुश्मन होती हैं। तो इसलिए हमें जो एक्सटर्नल रोड ब्लॉक्स और रुकावटें हैं उनकी बजाय इंटरनल साइकोलॉजिकल रोड ब्लॉक्स हैं उनके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। तो हर इंसान के पास ये एक्सीलेंस के लिए, आगे बढ़ने के लिए, ग्रोथ के लिए अपॉर्चुनिटीज़ सबके पास मौजूद हैं। हम अपनी लिमिट्स खुद डिफ़ाइन करते हैं और साइकोलॉजिकली हैंडीकैप्ड होने की वजह से हम अपने आप को लिमिट कर लेते हैं और अपनी उसी डे टू डे अफेयर्स के अंदर मुब्तला रहते हैं। अगर हम ज़िंदगी के अंदर कुछ काम कर गुज़रने का जज्बा रखते हों तो एक्सीलेंस के लिए कोई हद मौजूद नहीं होती।
اسد بھائی یہ سوال یہاں پر پوچھوں گا، کیا آپ کی جو روشنی تھی یہ شروع سے نہیں تھی کہ یا ابھی کسی زندگی کے حصے میں ختم ہوئی ہے؟ یہ نا پرابلم اس کو ہم کہتے ہیں نائٹ بلائنڈنس، ریٹینل پگمنٹوسا، اور اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ نا یعنی ارلی ایجز کے اندر بچوں کو جو پرابلم فیل ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ رات کے وقت ان کو نظر نہیں آتا اور اندھراتا، اس کو ہم اپنی کامن لینگویج میں کہتے ہیں ریٹینل پگمنٹوسا۔ اس کی وجہ سے یہ آہستہ آہستہ جو ہماری سیل کے اندر جو سیلز موجود، آنکھ کے اندر جو سیلز موجود ہوتے ہیں وہ آف ہوتے جاتے ہیں، اور ہمارا جو ریٹینا امیج بنا کر ہمارے برین تک بھیج رہا ہے، چونکہ وہ اس کے سینسز ختم ہو رہے ہیں ریٹینا کے، اس کی وجہ سے برین کے اندر امیج نہیں بن پاتا، تو یہ کمپلیٹ بلائنڈنس کی طرف جاتا ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ زندگی کے اندر آپ کی جو عمر گزری ہے اس میں کوئی ایسے لمحات جس میں آپ کو ایسا لگا ہو کہ آپ مایوس ہوئے ہوں؟ یہاں پر ایک طرف اگر دیکھا جائے تو جیسے میں نے پہلا سوال کیا، تو دوسری جانب اللہ تعالیٰ نے آپ کو بے شمار جو خصیتیں ہیں، جو بے شمار صلاحیتیں ہیں وہ دی ہوئی ہیں۔ کوئی ایسا لمحہ جس میں آپ نے کوئی یہ سوچا ہو کہ اس وجہ سے مجھے یہ کمی محسوس ہو رہی ہے یا میں اس چیز سے پیچھے ہوں، یا دیکھنے والوں کو بالخصوص جن کو اللہ تعالیٰ نے تمام نعمتیں عطا کی ہوتی ہیں وہ اس کے باوجود کچھ کر نہیں پاتے، ان لوگوں کے لیے؟ دیکھیں، جیسے میں نے بھی آپ کے سامنے پہلے بات رکھی ہے کہ میں نے زندگی کا لیسن جو لرن کیا ہے کہ معذوری جسمانی نہیں ذہنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب میں 10 سال کا 11 سال کا تھا تو اس وقت جب ڈاکٹروں کے سامنے پہلی دفعہ یہ مسئلہ ڈسکس ہوا تو انہوں نے ظاہر ہے مجھے منع کیا کہ آپ نے مغرب کے بعد اندھیرے کے اندر باہر نہیں نکلنا، لیکن اگر میں ان کی بتائی ہوئی باتوں کو اپنے پاؤں کی زنجیر بنا لیتا تو 16 سال کی عمر میں میرے والد جو اس دنیا سے چلے گئے اور مجھے اپنے فائنینشیل ایشوز کو بھی سیٹل ڈاؤن کرنا تھا، تو اگر میں اپنے پاؤں میں یہ بیڑیاں باندھ کے بیٹھا رہتا تو آج میں زندگی کے اندر کوئی مقام حاصل نہ کر سکتا۔ لیکن میں نے یہ سمجھا کہ اصل میں یہ ایک جرنی ہے جو مجھے کرنی ہے اور اپنی پرابلم کو اپنے لیے پروجیکٹ بنانا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم اپنی پرابلمس کو اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہم کچھ کام نہیں کر پاتے، لیکن اگر میرے اندر ایک یہ ڈسیبلٹی موجود ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ نے اگر ایک صلاحیت دی ہے تو اس کے لیے میں کیا کروں جس کے نتیجے میں دنیا کے اندر اپنا اچھا رول پلے کر سکوں۔ تو میں نے اپنی پرابلم کو اپنا پروجیکٹ بنا کر اپنے اوپر کام کرنا شروع کیا، اور الحمدللہ اگر میں پیچھے مڑ کر دیکھوں تو تقریباً 30,000 سے زیادہ ٹیچرز ہوں گے جن کو پورے پاکستان کے اندر میں ٹریننگ دے چکا ہوں۔ اسی طرح سے 1000 سے زیادہ ٹرینرز کی ٹیم ہوں گی جن کو الحمدللہ ڈیولپ کر چکے ہیں۔ کوئی 10,000 پلس مینجمنٹ کے لوگ ہوں گے جو پورے پاکستان کے اندر مختلف اداروں کے اندر کام کرتے ہیں، اسکول لیڈرشپ کے ڈائریکٹرز، یہ سارے۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصل میں آپ خود اپنی لمٹس ڈیفائن کرتے ہیں۔ اگر آپ وہ جو کہتے ہیں نا قافلہ جو عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہے گا راستہ وہیں سے نکلے گا، تو اگر آپ کام کا ارادہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ کی پوری کائنات، پورا نظام آپ کے ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے لگ جاتا ہے۔ اچھا، آخر میں کیا پیغام دیں گے جو مختلف پاکستان اور آزاد کشمیر بھر میں جو اداروں کے ذمہ دار ہوتے ہیں؟ آج کل دیکھا جاتا ہے کہ اس طرح جو کہتے ہیں کہ جو رزلٹ ہے اس طرح نہیں آ رہا یا بچوں کے حوالے سے، تو ان لوگوں کو جو ان کا جو ٹارگٹ ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے ان کو کس طرح کے اقدامات کرنے چاہیے؟ دیکھیں، پہلے نمبر پر تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان ایجوکیشن کے اندر بہت زیادہ پیچھے رہ گیا، اور ہماری دنیا کے اندر اس دوڑ کے اندر پیچھے رہ جانے کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ہیومن پوٹینشیل کو ڈیولپ نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں انسانوں کی شکل میں ایک بڑی تعداد میں جو لوگ مہیا کیے تھے، ہم نے اس کیپٹل کو ضائع کیا، اور اسی وجہ سے 76 سال گزرنے کے بعد جب ہم مڑ کے دیکھتے ہیں تو ہم کرائسس میں نظر آ رہے ہیں، یعنی بینکرپسی کی طرف ہم جا رہے ہیں، ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے تعلیم اور تربیت جو دونوں ہی ضرورت تھی اس معاشرے کی اٹھان کے لیے، ان کو اگنور کیا۔ نہ ہم نے کوالٹی ایجوکیشن دی اور نہ بچوں اور اسی طرح سے بچوں کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، کریکٹر بلڈنگ کے اوپر بھی کوئی کام نہیں کیا۔ اداروں کے سربراہ کے طور پر مجھے اور آپ کو اور ہم سب کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ منی پاکستان ہے جو ہمارے پاس موجود ہے۔ اگر اس وقت ہم دیکھیں کہ یہ 6 کروڑ بچہ ہے جو پاکستان کے اندر مختلف اداروں کے اندر تعلیم حاصل کر رہا ہے، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ مستقبل کا پاکستان اچھا ہو تو کیوں نہ آج ہی سے اس سفر کا
آغاز کیا جائے اور ان 6 کروڑ بچوں کو جو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کی ضرورت ہے، جو آداب اور اخلاق اور جو اسکل اور کمپیٹنسز ان کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر ہم مل کر ڈیڈیکیشن اور کمٹمنٹ کے ساتھ کام کریں۔ پورے پاکستان کے نقشے کو درست کرنے کے لیے کلاس روم کی شکل میں جو منی پاکستان میرے اور آپ کے پاس موجود ہے، اس پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بحیثیت سربراہ ادارہ ہمارا فرض بھی ہے اور اس مٹی کا قرض بھی ہے، تو ہمیں فرض کو بھی پہچاننا ہے اور اس قرض کو بھی ادا کرنا ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے کہ آنکھوں کی روشنی سے محروم ہونے کے باوجود نہ صرف پاکستان آزاد کشمیر اور دیگر جو ادارے ہیں وہاں پر جا کر یہ اپنی انہوں نے جو معذوری ہے اس کو اپنے سامنے نہیں رکھا، بلکہ اس کو ایک سائڈ پر رکھ کر لوگوں کے لیے، دنیا کے سامنے ان لوگوں کو یہ پیغام دیا کہ جو لوگ تندرست ہونے کے باوجود وہ اپنے آپ کو بالکل ایک سائڈ پر کر دیتے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ آپ محنت کریں گے، آپ کے سامنے اگر آپ اپنے ذہن میں ایک ٹارگٹ سیٹ کر لیتے ہیں تو اس کو اچیو کرنے میں آپ کو کوئی روک نہیں سکتا، لیکن اس کے لیے محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس طرح انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے اندر ہزاروں جو اساتذہ ہیں، جو پرنسپل لوگ ہیں، جو اداروں کے لے کر چل رہے ہوتے ہیں، ان کو یہ ٹریننگ کرتے ہیں، اور آج بھی انہوں نے سینکڑوں جو پرنسپل حضرات ہیں انہوں نے ان لوگوں کو ایک مشن دیا ہے کہ اس مشن کے تحت آپ اداروں کو آگے لے کر جا سکتے ہیں۔ جو ادارے دن بہ دن پیچھے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں ان کو آگے لانے کے لیے ان مخصوص ٹاپک کے اوپر کام کرنا ہوگا، تب جا کے وہ ترقی کر سکتے ہیں۔ یقیناً آج کی جو سٹوری ہے، آج کا جو پروگرام ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔